हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने पोजेसिव आर्टिकल लेकर आई हूँ जिसको मैं भी स्टार्ट करती हूँ। इस्तस्ताइनी खामिगा, क्या ये तुम्हारा कैमरा है या द सिस्टमाइनी खामिगा, ये मेरा कैमरा है क्योंकि जो कैमरा है उसका आर्टिकल दी है, इसलिए हमने यहाँ पर माई ने किया और दाइन ने किया। ठीक है, एक्चुअली दाइन अगर दिया होता तो दाइन होता। ठीक है, अब नोमिनेटिव और अक्यूज़ेटिव। नोमिनेटिव में मास्कुलिन में माइन होता है, फेमिनिन में माइने, न्यूट्रल में माइन और प्लूरल में माइने। अक्यूज़ेटिव में माइनन होता है, मास्कुलिन में और फेमिनिन में माइने होता है, न्यूट्रल में माइन और प्लूरल में माइने होता है। अब हम ओबुंग्स करते हैं। बाइशपील माइन वोनसिमा इस्ट जिमलिश क्लाइन, मेरा कमरा वाकई ही छोटा है। माइन जो है वो सब्जेक्ट है, वोनसिमा माइन वोनसिमा सब्जेक्ट है, इस इंग्लिश क्लाइन ये वाकई छोटा है। तो ये जो है वो 10 सिमा होता है, इसलिए माइन हो गया। और न्यूट्रल में नोमिनेटिव और अक्यूज़ेटिव दोनों में माइन ही होता है। ठीक है, तो यहाँ पर माइन ही आएगा। जैसे कि दूसरा सेंटेंस है इश बिसूखे माइनन ओंकुल, तो विज़िट करना जो बिजूख है वो अक्यूज़ेटिव है। ठीक है, अक्यूज़ेटिव वर्ब है और उस हिसाब से जिस सेंटेंस में अक्यूज़ेटिव वर्ब आ गया तो उसको हमने उस हिसाब से अक्यूज़ेटिव के लगाना है। जैसे अंकल मास्कुलिन है और हमने माइनन लगाया। ठीक है, आम है इश ब्रिंगे माइन फ़ागाट इन दी गेगाज। अब ये जो ब्रिंगे वर्ब है ना, ये अक्यूज़ेटिव और डाटिव दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तो हम तो अभी अक्यूज़ेटिव और नोमिनेटिव को पढ़ रहे हैं, तो हमने माइन फ़ागाट क्या है, 10 फ़ागाट है तो न्यूट्रल में माइन फ़ागाट हो जाएगा इन दी गेगाज। ठीक है, अब ओंकल है ना, अब यहाँ पर माइन ओंकल फार्ट मॉर्गन नख क्योलिन। अब ये नख जो है वो डाटिव प्रेपोजिशन है। ठीक है, लेकिन हमने अभी इस वक्त नोमिनेटिव और अक्यूज़ेटिव देखने ना कौन से हैं। तो मॉर्गन अगर आया है ना टाइमिंग का, कि सुबह के टाइम, शाम के टाइम, दोपहर के टाइम, कोई भी टाइमिंग वाली कोई भी चीज़ आ जाएगी तो वो अक्यूज़ेटिव के लिहाज से लगेगा। तो यहाँ पर फिर भी हमने अक्यूज़ेटिव को नहीं देखना। आप समझे, मैं ये कहूँगी कि देखना है नहीं। अब यहाँ पर माइन ओंकल इसलिए आया, अगर हमने अक्यूज़ेटिव के लिहाज से देखते तो माइन नन लगाते ना, तो नहीं, ऐसे नहीं होगा क्योंकि सबसे पहले माइन ओंकल सब्जेक्ट है, उसके बाद वर्ब जो आ रहा है फार्ट वो इसकी वजह, सब्जेक्ट की वजह से चेंज हो रहा है, कंजुगेट हो रहा है। तो पहले क्या आया, सब्जेक्ट, फिर वर्ब आया, तो हमने उसको मद्देनज़र रखते हुए अक्यूज़ेटिव वाला मास्कुलिन लगाना है, माइन। ठीक है, अब सेम है इश्तगैफ़े मॉर्गन माइन कॉलिगन। ठीक है, अब मुलाकात करना सुबह के टाइम, आपको पता है अक्यूज़ेटिव के बीच में सुबह का जो भी टाइम आ रहा हो, अक्यूज़ेटिव की निशानी इसमें ज़्यादा हो रही है। और इश्तगैफ़े मैंने मुलाकात की, तो ये अक्यूज़ेटिव भी बन रहा है, यानी कि सबसे पहले अक्यूज़ेटिव भी है और ये बन रहा है नोमिनेटिव भी, क्योंकि इश के मुताबिक जो वर्ब है वो कंजुगेट हो रहा है ट्रैफिक। तो ये अक्यूज़ेटिव और ये नोमिनेटिव दोनों सेंटेंस बन गए। ठीक है, आपको पता है वैसे भी फेमिनिन में मायने मायने अक्यूज़ेटिव नोमिनेटिव दोनों में है। ठीक है, अब इश्मोस मैंने लाजमी माइन सिमा और कॉमन। ठीक है, प्रोनाउन के बाद आ रहा है मोडाल वर्ब और मोडाल वर्ब कंजुगेट हो रहा है और उसके बाद माइन सिमा हो जाएगा। ठीक है, न्यूट्रल है ना, तो आपको पता है कि अक्यूज़ेटिव और नोमिनेटिव इन दोनों एक जैसे होते हैं। अब माइनन एल्टन फर्ट इन और लाउड। ठीक है, क्योंकि इन जो है वो ऐसी प्रपोजिशन है जो नोमिनेटिव और अक्यूज़ेटिव दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकती है। ठीक है, तो हम यहाँ पर, आपको पता है दोनों में इस्तेमाल हो सकती है। तो मायने तो वैसे भी प्लूरल में आता है और दोनों एक ही जैसे, नोमिनेटिव अक्यूज़ेटिव एक ही जैसे होते हैं। ठीक है, अब आ गया ब्लाइब स्टिफ स्टिफ वैग। ठीक है, अब यहाँ पर हमने क्या लगाना है, ये समझने वाली बात है। क्या है कि डिया इसका आर्टिकल है ब्लाइब स्टिफ्ट का और टूट गई है। अब ये सिंपल एक सेंटेंस है, तो हमने सिंपल सेंटेंस नोमिनेटिव होगा, तो कि मेरी पेन टूट गई, कोई इसमें एक्शन रिसीव नहीं कर रहा, कोई कुछ नहीं है, इस तरह की कोई बात नहीं है। अगर एक्शन रिसीव हो रहा होता तो हम अक्यूज़ेटिव के लिहाज से लगाते। अब यहाँ पर हमने माइन ब्लाइब स्टिफ्ट लगाया। ठीक है, और गेम है इश विल
meinen Großvater einladen, ٹھیک ہے. اش ول یہ آگے نا پروناؤن اور ول کیا ہے موڈال ورب اور مائنن گوس فاٹا میرے والدین جو میرے جو گوس فاٹر ہیں نا بڑے فادر ان لا اس طرح جو ہے ان کو دعوت دی یعنی کہ وہ ایکشن ریسیو ہو رہا ہے نا اور آئن لاڈن اکوزاٹیو ورب ہے اکوزاٹیو ورب ہے ٹھیک ہے. اس کو بھی ہم نے دیکھا کہ اکوزاٹیو ورب ہے کچھ ورڈز یاد کرنے پڑتے ہیں جس میں جو نومینیٹیو کے الگ ہوتے ہیں اکوزاٹیو ڈاٹیو یہ سب تو ان کو ہم نے یاد کرنا پڑتا ہے ٹھیک ہے. اور یہ انلاڈن اکوزاٹیو ورب ہونے کے علاوہ یہ انٹرینڈ واغبن بھی ہے اور یہ کس طرح سے یہاں پر آیا حالانکہ وہ ٹوٹ جاتا ہے وہ جڑے ہوئے نہیں رہتا لیکن یہاں پر کس طرح سے آئے گی آپ کو نیکسٹ چیپٹر میں بتاؤں گی کیونکہ یہ کس وجہ سے یہاں پر آیا یہ بہت ضروری ہے کہ پورا آیا ہے ٹوٹا نہیں ہے نہیں تو ایسے ہوتا ہے نا اشلاڈے دش آئین ایسے ہو سکتا ہے اشلاڈے مائن گوس فاٹا مائنن گوس فاٹا آئین میں نے دعوت دی اپنے گروس فاٹر کو ٹھیک ہے. تو اب ایچ کرتے ہیں ہاں میں کیا ہے اش زوخے مائنن زوکھن اب یہ زوخے جو ہے نا یہ اکوزاٹیو وربن ہے ٹھیک ہے اس وجہ سے ہم نے یہاں پر مائنن لگایا اور زوکھن کہتے ہیں موزوں کو اور اس کا آرٹیکل دیا ہے ٹھیک ہے. اش آگے ای میں ہے اش موشتے مائنن کمپیوٹر فرکوفن ٹھیک ہے میں چاہتی ہوں اپنا کمپیوٹر بیچنا. اب یہاں پر پروناؤن کے بعد موشتے اس کے حساب سے موڈال ورب آیا ہے اور دیا اس کا آرٹیکل ہے کمپیوٹر کا لیکن فرکوفن جو ہے اکوزاٹیو اور ڈاٹیو دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہم یہاں پر مائنن بھی لگا سکتے ہیں اور مائن بھی لگا سکتے ہیں ٹھیک ہے. اب مائن فرینڈن زوخٹ einen جاب میری دوست ڈھونڈ رہی ہے ایک جاب. اب دیکھیں فرینڈن آپ کو پتہ ہے کہ فیمینن ہے اور مائن اکوزاٹیو اور نومینیٹیو دونوں میں ایک ہی جیسا ہوتا ہے اور زوخٹ جو ہے وہ ایکچولی ورب کون سا ہے یہ ڈاٹیو ورب ہے نا وہ سوری اکوزاٹیو ورب ہے. اور اوکسک لیکڈ ہیا بیگ یہاں پڑا ہوا ہے ٹھیک ہے کس کا میرا بیگ یہاں پڑا ہوا ہے تو ہوکسک تو مائن ہوکسک لیکڈ ہیا کیونکہ ہوکسک یہاں پڑا ہوا ہے کہ سمپل سینٹینس ہے کوئی ایکشن ریسیو نہیں کر رہا کوئی اور چیز نہیں ہے تو ہم نے یہاں پر مائن ہوکسک لیکڈ ہیا. اگلا سینٹینس ہے اشموس مائن شوے پھٹسن. اب یہاں پر اگر شو ہوتا تو مائنن لگاتے کیونکہ پھٹسن جو ہے وہ پھٹسن جو ہے نا وہ ورب اکوزاٹیو ہے لیکن یہاں پر مائنے شوئے زیادہ ہو گئے نا تو یہاں پر ہم نے لگایا فیمینن کا اور آپ کو پتہ ہے کہ نومینیٹیو اور اکوزاٹیو دونوں میں فیمینن مائنے ہی ہوتا ہے ٹھیک ہے. اب نیکسٹ ہے ایم میں اش فنڈے مائنن کوگل شرائبن نیشت. اب فنڈے جو ہے وہ اکوزاٹیو وربن ہے ٹھیک ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے کوگل شغائبہ کا آرٹیکل دیا ہے تو ہم نے مائنن کوگل شغائبہ نیشت ٹھیک ہے. میں تلاش کی اپنی جو پین ہے وہ نہیں تلاش کیا میں نے. اب نیکسٹ سینٹینس ہے این مائن آؤٹو اسٹ زیئر ٹھویا میری گاڑی بہت زیادہ مہنگی ہے. اب یہاں پر مائن آؤٹو ٹھیک ہے کیونکہ یہ سمپل سینٹینس ہے ٹھیک ہے تو اس لیے نومینیٹیو ہے تو مائن آؤٹو اسٹ زیئر ٹھویا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ دونوں اس میں آ رہے ہیں یہ اکوزاٹیو اور نومینیٹیو دونوں کے بیچ میں نیوٹرال کا تو مائن ہی ہوتا ہے ٹھیک ہے نا. اب اگلا دکھا رہے ہیں کہ اشہابِ آئین فغاٹ میرے پاس ایک سائیکل 10 اسٹ مائن فغاٹ یہ میری سائیکل ہے. یہ نیوٹرال ہے سائیکل کا جو مائن ہے ٹھیک ہے آئین اور مائن دونوں ایک ایسا ہو جائے گا. اور دو ہسٹ آئین نے ہوا تمہارے پاس ایک گھڑی ہے 10 اسٹ دائیں نے ہوا یہ تمہاری گھڑی ہے ٹھیک ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ تمہاری یہ آئینے اس لیے وہ لگایا کیونکہ مائنے ٹھیک ہے فیمینن ہے فیمینن اس لیے. اور پھیٹا ہٹ آئینن کمپیوٹر 10 اسٹ ڈیزائن کمپیوٹر پھیٹا رکھتا ہے ایک کمپیوٹر یعنی کہ اس کے پاس ایک کمپیوٹر ہے یہ اس کا کمپیوٹر ہے تو اس کے لیے ہم زائن لگائیں گے زائن کمپیوٹر کیونکہ کمپیوٹر کا آرٹیکل دیا ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ دیا یعنی کہ ماسکولین ہے ماسکولین میں آئینن لگ گیا اس وجہ سے اور اس میں زائن لگ گیا اس کا کمپیوٹر کیونکہ اس کے لیے زائن آتا ہے ٹھیک ہے.
اور انا ہٹ eine کیمرا، انا کے پاس ایک کیمرہ ہے، اور کیمرہ کا آرٹیکل فیمینن ہے، فیمینن eine meine ihre، das ist ihre کیمرہ، یہ اس کا کیمرہ ہے۔ جب ہم نے اس کا یا اس لڑکا یا اس لڑکی اس طرح بولنا ہے تو لڑکے کے لیے sein اور لڑکی کے لیے ihre لگے گا۔ اب das Mädchen trägt einen Hut، der ہے آرٹیکل ہوٹ کا، اور لڑکی نے پہنی ہوئی ہے ایک ٹوپی، تو das ist sein Hut، یہ اس کی ٹوپی ہے۔ تو اب اس کے بیچ میں مسکولن کے لیے اور نیوٹرال کے لیے دونوں میں sein ہی ہوگا۔ اور wir haben eine Wohnung، ہمارے پاس ایک گھر ہے، das ist unsere Wohnung، یہ ہمارا گھر ہے، ٹھیک ہے، ہمارے لیے استعمال ہوگا unsere۔ ihr habt ein Auto، تم سب کے پاس ایک گاڑی ہے، das ist euer Auto، یہ ان کی گاڑی ہے، یعنی کہ تم سب کی گاڑی ہے اس طرح۔ die Gäste holen das Gepäck، گیسٹ جو تھے انہوں نے مہمانوں نے پک کیا ایک پیکٹ، ٹھیک ہے، ایک پیک یعنی Gepäck، سامان پک کیا، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے das ist ihre Gepäck، یہ ان کا سامان ہے، ٹھیک ہے۔ اور